دستار حفظ کی ہے بڑی شان بھی دستار حفظ کی ہے دستار حفظ کی شان دیکھئے دلہا بنے حافظ قرآن دیکھئے دلہا بنے حافظ قرآن دیکھئے دلہا بنے آپ لوگ بیٹھئے بیٹھ جائیے ویڈیو کر رہے ہیں یہ لوگ پوری دنیا دیکھیں گے کہ گوپال گنج میں اسٹیج پر عورتیں آگئیں اور آکے مالا پہنا رہی تھی یہی چاہتی ہو کہ گوپال گنج کی بدنامی ہو جلدی بیٹھو چلو جلدی ہاں ہاں ان لوگ کی تصویر بعد میں ڈاؤنلوڈ کیجئے گا ہاں وہ بعد میں بنائے الحمدللہ سلام پڑھ دیا جائے ایک کلام میں ایسا پڑھوں گا آج ہمارے انجینئر صاحب کی کئی مہینے نہیں آج کل پرسو نہیں پرسو یاد رکھیں گے ذرا سب لوگ کھڑے ہو جائیے تو کھڑے ہو جائیے سب لوگ جس کو غوث اعظم سے محبت ہے کھڑے ہو جائیے جلدی سے کھڑے ہو جائیے اور آگے چلے آئیے جس کے آگے جتنی کرسیاں خالی ہیں جلدی سے چلے آئیے اب لگے گا کہ جلسہ شروع ہو رہا اور قریب آ جائیے یا اللہ جو لوگ کھڑے ہو کر آگے آگے آ رہے ہیں سب کو مدینہ شریف دکھا دے ماشاء اللہ قریب آ جائیے بہت اچھے لوگ ہیں نیک لوگ ہیں اللہ رب العزت آپ تمام عمر میں بے پناہ برکت عطا فرمائے مائک کا تو خیر جواب نہیں ہے بیٹھیے حضرت علماء اہل سنت ماشاء اللہ ماشاءاللہ کربلا میں بہت لوگ نہیں تھے بہت کم لوگ تھے کیا ہمارے علماء اہل سنت کربلا میں بہت کم لوگ تھے ہم سب کربلا سے محبت کرنے والے ایک شیر اختر سے آپ تک پہنچاتا ہے ایک دفعہ سرکار غوث پاک کے نام پر ہاتھوں کو اٹھا کے کہہ دیجئے سبحان اللہ اور زور سے بولیے زور سے بولیے سبحان اللہ زور سے بولیے سبحان اللہ ایک شیر دیکھئے گا آفتاب قادری صاحب کہ قیمت لگا سکے گا بھلا کون اب میری قیمت لگا سکے قیمت لگا سکے گا بھلا کون اب میری کہتے ہیں یہ رسول کے مہمان دیکھئے کہتے ہیں یہ رسول کے مہمان دیکھئے دولا بنے حافظ قرآن دیکھئے حضور میرے بھائی حضرت علامہ اصغر القادری صاحب قبلہ کو دیکھئے اور ایک مطلب اختر ضیاء کا سنیے سنیے اگر آپ کو اصغر القادری سے محبت ہے تو زور سے کہیے سبحان اللہ صرف بھوت شیطان ہی ان سے ہٹوائیے گا کہ ان کے نام پر کچھ قربانی بھی دیجئے گا سبحان اللہ نہیں کہہ سکتے کہہ سکتے ہیں تو ذرا زور سے کہہ دیجئے سبحان اللہ اور زور سے کہہ دیں سبحان اللہ
محبت سے کہتے ہیں سبحان اللہ. ملاحظہ کریں مفتی آفتاب علی بھی صاحب قبلہ بیٹھے, ملاحظہ کریں. لذ بھی فیضان ہے شمش گلدان ہے. بیس بند کرو, بیس بند کرو, ٹیبل بڑھاؤ ذرا سا, تم لوگ اس وقت سے جلسہ خراب کر دیا. سنیے علامہ اصغر القادری کو دیکھیے. لذ بھی فیضان ہے, حمزہ ذرا مائک چیک کر دے بیٹا. لذ بھی فیضان ہے شمش گلدان ہے اصغر القادری, اصغر القادری, اصغر القادری, اصغر القادری, اصغر القادری, اصغر القادری. اصغر القادری, اصغر القادری, غوث اعظم کے صدقے میں ذیشان ہے. اصغر القادری, حکم ہو رہا پھر سے پڑھنے کے لیے, پڑھ لیں پڑھ لیں. آپ لوگوں کو نعرہ یاد ہو تو نعرہ لگائیے گا, مائک بجے نہ بجے اختر ضیاء ضرور بجے گا, اس لیے کہ میرے اوپر سرکار گلزار ملت کا فیضان ہے, غوث اعظم کی عطا ہے. ایک دفعہ زور سے کہہ دیں سبحان اللہ. انجینئر صاحب دیکھیے گا کہ شمس گلدان ہے رز بھی فیضان ہے, شمس گلدان ہے رز بھی فیضان ہے. سب کو میرے ساتھ کہنا ہے اصغر القادری. رز بھی فیضان ہے شمس گلدان ہے, بولو اصغر القادری, اصغر القادری, شمس گلدان ہے. شمس گلدان ہے رز بھی فیضان ہے, شمس گلدان ہے رز بھی فیضان ہے, اصغر القادری, اصغر القادری, غوث اعظم کے صدقے میں ذیشان ہے. اصغر القادری, اصغر القادری, غوث اعظم کے صدقے میں ذیشان ہے. اصغر القادری, اصغر القادری. ایک شعر سنیے, خوبصورت جماعت حضور مفتی ظفر رضوی صاحب کا, شاعر اسلام بھائی قیام الدین صلاح پوری صاحب. ایک نعرہ لگنی چاہیے انشاءاللہ, ایک نعرہ لگے گا انشاءاللہ مفتی صاحب قبلہ کی دعا لے کر. نام غوث الورا کا یہ فیضان ہے, نام غوث الورا کا یہ فیضان ہے, واقعی تیرا ہر ذیشان ہے. نام غوث الورا کا یہ فیضان ہے, واقعی
ہے تیرا ہر کام ذیشان ہے اصغر القادر اصغر نعرہ تکبیر پورا مرنا بولے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت علماء اہل سنت فیضان غوث اعظم جشن غوث الورا کانفرنس نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اچھا لگا اچھا لگا کہ نہیں لگا اچھا لگا نا ایک شعر اور سنیے خوش ہو جائیے اپنے موبائل میں ریکارڈ کر لیجئے صوفی اصغر القادری سے محبت کرنے والے لوگ ایک شعر حضور مفتی ظفر صاحب قبلہ کے حوالے سے ملاحظہ کریں رب سلامت رکھے تجھ کو اصغر علی رب سلامت رکھے حضرت کے بہت خاص خادم ہیں خاص ہیں حضرت صوفی اصغر القادری صاحب اختر ضیاء مظفرپوری آپ کا بیٹا آپ کا بھائی ایک شعر آپ کو سناتا ہے سنیے گا رب سلامت رکھے تجھے کو اصغر علی علم کی شمع تو نے جلایا یہی رب سلامت رکھے تجھ کو اصغر علی علم کی شمع تو نے جلائے یہی رب سلامت رکھے رب سلامت رکھے تجھ کو اصغر علی علم کی شمع تو نے جلائے یہی کتنا اچھا کیا تو نے یہ کام ہے اصغر القادری اصغر القادری کتنا اچھا ہاتھ نہ اٹھے بلو گئی نیچے آئیں میں کہے اٹھائیے ہاتھ سب لوگ میرے ساتھ پڑھئے اصغر القادری اصغر القادری اصغر القادری کتنا اچھا کیا تو نے یہ کام ہے اصغر القادری اصغر القادری اختر ضیاء پیش کرتا ہے ملاحظہ کریں تیرے حق میں دعا ہے ہماری یہی تیرے حق میں یہ ہم اور حضرت دونوں ساتھ پڑھیں مجھے فخر ہے الحمدللہ بڑی خوشی ہوتی ہے میں دعا کرتا ہوں اللہ سرکار غوث اعظم کے وسیلے سے ان کے عمر میں بے پناہ برکت عطا فرمائے مفتی صاحب قبلہ کے حوالے سے بھابھی صاحب قبلہ دیکھئے گا تیرے حق میں دعا ہے ہماری یہی فیض جاری رہے تیرا ہر ایک گھڑی فیض جاری رہے ہر ایک گھڑی
رحمے توبہ ہر شام ہے اصغر القادری اصغر القادری تجھ سے تا بندہ ہے ترکی ہر شام ہے اصغر القادری اصغر القادری نام غوث ورا اصغر القادری اصغر القادری اصغر القادری اصغر القادری اصغر القادری اصغر القادری کتنا اچھا کیا اصغر القادری اصغر القادری